मुआफ़ियाँ तकलीफ़ का ख़सारा अदा नहीं कर सकतीं। इंसानियत क़ज़ा करके लोग मसल्ले उठाए फिरते हैं। जिस शख़्स के दिन का आगाज़ नमाज से हो, अल्लाह इसे कभी रुसवा नहीं करता। कभी-कभी इंसान ख़त्म हो रहा होता है और लोगों को लगता है कि वो बदल गया है। जिन्हें एहसास ही ना हो, उनके साथ गिले-शिकवे कैसे? तुम किसी इंसान को बुरा मत समझो, वो वैसा ना हो जैसा तुम समझते हो। हकीकी इल्म अल्लाह के पास है और तुम लाइल्म हो। मोहब्बतें और खुशियां बांटते रहा करें, क्योंकि जिस कुएं से लोग पानी भरना छोड़ दें, वो सूख जाता है। तुम्हारे वालिदैन तुम्हें बचपन में शहजादों की तरह पालते हैं। तुम्हारा ये फर्ज बनता है कि इनके बुढ़ापे में इनको बादशाहों की तरह रखो। अजीब है ये मोहब्बत की दुनिया, जो दिल में रहते हैं वो ही दर्द देते हैं। हराम कमाई शक्ल नहीं बिगाड़ती, लेकिन नस्लें जरूर बिगाड़ देती है। वक्त की वक्त पर कदर करें, वक्त के पास भी इतना वक्त नहीं कि वो दोबारा आपको वक्त दे सके। गुनाहों की ऐसी दीवार ना खड़ी करें जो आपको अल्लाह से दूर कर दे। हमारी आंखें इस वक्त खुलती हैं जब हमारी आंखें बंद होने वाली होती हैं। अपने तमाम दुश्मनों को माफ कर दो, लेकिन इन लोगों को कभी माफ ना करो जो तुम्हारे रिस्क और इज्जत के दुश्मन हैं। बाप के बाद औरत का सबसे मजबूत सहारा उसकी महाना तनख्वाह है, और यही असल हकीकत है। लोगों के घर देखकर कमतरी महसूस ना करें, क्योंकि कब्र सबकी एक जैसी होगी। आपके बारे में 10% जानने वाले दूसरों को 100% बता रहे होते हैं। मोहब्बत की पहचान इज्जत है। जो आपकी इज्जत नहीं कर सकता, वो कभी भी आपसे मोहब्बत नहीं कर सकता। जिंदगी की ठोकरें बड़ी निराली होती हैं, जब भी लगती हैं या किसी की असलियत दिखा देती हैं या कुछ ना कुछ सिखा देती हैं। मुखलिसी पर जो थप्पड़ पड़ते हैं, वो आपको बदल कर रख देते हैं। मुझे रब की ज़ात पर इतना यकीन है कि आज अगर वो मुझे कांटों से गुजार रहा है, तो यकीनन गुलाबों तक पहुंचाने के लिए वो आराम से हैं जो पत्थर के हैं। मुसीबत तो एहसास वालों की है। एक बात याद रखें, अपने ज़हनी सुकून के लिए कुछ लोगों को नज़रअंदाज करना कमज़ोरी नहीं, अक्लमंदी है। हर बात को खामोशी से मान लेना, ये भी अंदाज है नाराज़गी का। अल्लाह पाक पर भरोसा रखें, वो सही वक्त पर सही दरवाज़ा खोलेगा आपके लिए। कभी कभी हम कुछ लोगों को ज्यादा मुकाम देकर बिगाड़ देते हैं। अगर वो लोग कम ज़र्फ निकलें, तो वो बदला में हमारी आंखें आंसुओं और दिल दर्द से भर देते हैं। मुस्कुराहट खूबसूरती की अलामत है, और खूबसूरती जिंदगी की अलामत है। दुआ करते रहना चाहिए, क्योंकि दुआ की मिसाल तो दस्तक की तरह होती है, और मुसलसल दस्तक से दरवाज़ा खुल ही जाता है। जिंदगी में चोट लगना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि ज़ख्म जैसा कोई उस्ताद नहीं। अल्फाज चाबी की तरह होते हैं, अगर आप इन्हें सही तरीके से मुंतखब करते हैं, तो वो किसी भी दिल को खोल सकते हैं और किसी का भी मुंह बंद कर सकते हैं। रूठे मान जाते हैं, बिछड़े हुए मिल जाते हैं, तकदीरें बदल जाती हैं जब बात तहज्जुद पे आती है। इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप देखने में कैसे हैं, आप लोगों के लिए आसानियां पैदा करते हैं, तो आप दुनिया के खूबसूरत तरीन इंसान हैं। जब कोई समझ ना रहा हो, तो खामोश हो जाना ही बेहतर है। बहस बातों को बिगाड़ देती है। एक दूसरे का साथ देने के लिए किसी मुश्किल तरीन फलसफे की नहीं, बल्कि खूबसूरत एहसास की जरूरत होती है। नफरत वो चीज है जिसे लम्हे में महसूस कर लिया जाता है, और मोहब्बत वो चीज है जिसको साबित करने में जिंदगी गुजर जाती है। एक गलत शख्स से मिला धोखा 10 सही इंसानों पर एतमाद करने की राह में रुकावट बन जाता है। आपकी आंखें अक्सर वही लोग खोलते हैं जिन पर आप आंखें बंद करके भरोसा करते हैं। हर उस चीज को तोड़ दो जिसको इंसान ने बनाया है, लेकिन इंसान का दिल कभी मत तोड़ना जिसको अल्लाह ने बनाया है।
بات کرنے کے لیے وقت اور موڈ کی ضرورت نہیں ہوتی، بس دل میں اہمیت ہونی چاہیے۔ دنیا میں کامیاب ہونے کے لیے اکیلے ہی سفر کرنا پڑتا ہے۔ لوگ آپ کے ساتھ تب ہوتے ہیں جب آپ کامیاب ہوتے ہیں۔ ہم اکثر انہی لوگوں کے ہاتھوں اپنی محرومیوں کا مذاق بنواتے ہیں، جن کو ہم کمزور لمحوں میں اپنی ذات کی سچائیاں سونپ دیتے ہیں۔ جس سے حاصل کی جانے والی کوئی بھی خواہش کبھی خوشی نہیں دیتی۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں ہر اس چیز کے لیے جس کے لیے آپ نے کبھی دعا کی تھی اور آج وہ آپ کے پاس موجود ہے۔ اپنے سب راز اس رب کو بتایا کرو، یقین مانو اس سے بڑھ کر پردہ رکھنے والا کوئی نہیں۔ دنیا میں کامیاب ہونے کے لیے آپ کو اکیلے ہی سفر کرنا پڑتا ہے۔ لوگ آپ کے ساتھ تب ہوں گے جب آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ جس کا ملنا دعا سے بھی ممکن نہیں ہوتا، وہ چیز بھی تہجد سے مل جاتی ہے۔ کون ہے کہ جس میں کمی نہیں ہوتی، آسمان کے پاس بھی تو زمین نہیں ہوتی۔ شکایتوں کی بھی عزت ہوتی ہے جو ہر کسی سے نہیں کی جاتی۔ دنیا کو سچا ہونے کی دلیل مت دو، بس یہی سوچ رکھو کہ اللہ سب جانتا ہے۔ انسان رشتے کی تلخیاں کبھی بھی نہیں بھولتا، مگر رشتوں کو آگے بڑھانے اور نبھانے کے لیے بہت مرتبہ اسے یہ ثابت کرنا پڑتا ہے کہ اسے کچھ بھی یاد نہیں۔ جو دل دوسروں کی تکلیف کو دیکھ کر بے قرار ہو جائے تو جان لو کہ اس دل میں اللہ بستا ہے۔ جہاں آپ کا ہونا نہ ہونا برابر ہو، وہاں آپ کا نہ ہونا بہتر ہے۔ ایک غلط انسان سے محبت کا تلخ تجربہ آپ کی زندگی کی ساری مٹھاس ختم کر دیتا ہے۔ دعا دستک کی طرح ہوتی ہے اور مسلسل دستک سے دروازہ کھل ہی جاتا ہے۔ انسان کی سب سے خوبصورت دنیا خیالات کی دنیا ہے، جہاں وہ اپنی مرضی کی زندگی جی سکتا ہے، چاہے وہ چند لمحوں کی ہی کیوں نہ ہو۔ لوگ ہمیشہ دھوکہ غلط انسانوں سے کھاتے ہیں اور بدلہ اچھے انسانوں سے لیتے ہیں۔ عقل مند کی زبان اس کے دل کے پیچھے ہے اور بیوقوف کا دل اس کی زبان کے پیچھے ہے۔ ظرف ہو تو غم بھی ایک نعمت ہے خدا کی، جو سکون رونے میں ہے وہ مسکرانے میں کہاں۔ ضروری نہیں کہ زندگی میں وہی کچھ ملے جو ہم چاہتے ہیں، چاہ سے بڑھ کر بھی ایک اور شے ہوتی ہے اور وہ ہے مقدر، جو بدلتا نہیں بدل دیتا ہے۔ ہم وہاں تک اچھے ہوتے ہیں جہاں تک دوسروں کے معیار کے مطابق ہوں۔ جو فیصلہ میرا رب کرتا ہے، عرش سے فرش تک وہی بہترین ہوتا ہے۔ لوگ اس کاغذ کو تو سنبھال لیتے ہیں جس پر اللہ لکھا ہو، مگر اس دل کو توڑ دیتے ہیں جس میں اللہ رہتا ہے۔ جل جاؤ خاموشی سے کڑی دھوپ میں، لیکن اپنوں سے کبھی سایہ دیوار نہ مانگو۔ زندگی میں اچھے اور برے دو طرح کے لوگوں سے ہمارا واسطہ پڑتا ہے۔ اچھے لوگ ہماری طاقت بن جاتے ہیں اور برے لوگ ہمیں مضبوط بناتے ہیں۔ کسی کا اتنا دل مت دکھاؤ کہ وہ اللہ کے سامنے تمہارا نام لے کر رو پڑے، کیونکہ ٹوٹے ہوئے دل کی آہ عرش تک جاتی ہے۔ جب خود اپنی اہمیت بتانی پڑ جائے تو سمجھ لیں آپ کی کوئی اہمیت نہیں رہی۔ زیادہ سوچنے سے بہتر ہے کہ استغفار کیا جائے۔ زیادہ سوچنا مشکلات کو بڑھاتا ہے اور استغفار مشکلات کا حل ہے۔ کسی ادھورے سے خوابوں کی تدفین انسان کو حقیقت پسند بن کر جینا سکھا دیتی ہے۔ ناقابل برداشت لمحوں میں دل کو صبر آ جانا اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تمہیں اس آزمائش کے ذریعے اپنے قریب کرنا چاہتا ہے۔ چھوٹے لوگ چھوٹی چھوٹی باتوں کو بڑا بنا کر پیش کرتے ہیں اور بڑے لوگ بڑی بڑی باتوں کو چھوٹا سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں۔ آج تک انسان ایسا کچرا دان نہیں بنا سکا جس میں وہ اپنی نفرتیں، عداوتیں، تعصب اور جہالت کو پھینک سکے۔ دنیا میں کامیاب ہونے کے لیے آپ کو اکیلے ہی سفر کرنا پڑتا ہے۔ لوگ آپ کے تب ہوں گے جب آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ وہ نفرت بہت نقصان دہ ہوتی ہے جو آپ کے ساتھ رہنے والے شخص دل ہی دل میں کرتا ہو۔ رشتے پرندوں کی طرح ہوتے ہیں، اگر آپ مضبوطی سے پکڑیں گے تو وہ مر جائیں گے، اگر آپ ڈھیلے پکڑتے ہیں تو وہ اڑ جائیں گے،
لیکن اگر آپ احتیاط سے پکڑیں گے تو وہ ہمیشہ آپ کے ساتھ رہیں گے۔ بعض اوقات ہم لوگوں کی اصلیت جانتے ہوئے بھی باتیں اگنور کرتے ہیں کیونکہ ہم انہیں کھونا نہیں چاہتے۔ میری پکار سنتا ہے سرگوشیوں میں بھی، حالانکہ درمیان میں ہے 7 آسمان۔ جب لوگ راستے الگ کرنے کا فیصلہ کر لیتے ہیں تو سب سے پہلے رابطے کم کر دیتے ہیں۔ ایک غلطی جو آپ کو عاجز بناتی ہے اس کامیابی سے بہتر ہے جو آپ کو مغرور بناتی ہے۔ جو باکردار ہو اسے سیانی کون کہتا ہے، کسی غریب کی بیٹی کو رانی کون کہتا ہے۔ دوسروں کو میلا کرنے سے خود کا کردار اجلا نہیں ہو جاتا۔ بعض اوقات بات لفظوں کی نہیں ہوتی، لہجوں کی ہوتی ہے۔ لہجے بدل جائیں تو میٹھے الفاظ بھی تیر کی طرح لگتے ہیں۔ بے قدرے لوگوں سے جذبات جوڑ کر سوائے بربادی کے کچھ نہیں ملتا۔ اپنا اخلاق اچھا کرو کیونکہ یہ حسن تو ایک دن ڈھل ہی جائے گا۔ روٹ چاہنے کے بعد غلطی چاہے جس کی بھی ہو، بات کا آغاز وہی کرتا ہے جس کو بے پناہ محبت ہو۔ اگر آپ نظر انداز کرنے کے ماہر نہیں تو آپ بہت کچھ کھوئیں گے، سب سے پہلے اپنا سکون۔ اگر تم کسی کو دھوکہ دینے میں کامیاب ہو جاؤ تو یہ مت سمجھو وہ کتنا بے وقوف تھا، بلکہ یہ سوچو کہ اسے تم پر کتنا اعتبار تھا۔ جب لوگ غصے میں ہوں تو ان کی بات غور سے سنیں کیونکہ اصل حقیقت تب ہی سامنے آتی ہے۔ زندگی کے آدھے غم انسان دوسروں سے غلط توقعات کر کے خریدتا ہے۔ اتنا کیوں سکھائی جا رہی ہے زندگی، ہم نے کون سا یہاں صدیاں گزارنی ہے۔ زندگی بہت چھوٹی سی ہے، کوشش کریں کہ کسی کا مان اعتبار اور یقین نہ ٹوٹنے پائے۔ وقت تو گزر ہی جاتا ہے لیکن دی ہوئی تلخیوں کے نقش ہمیشہ باقی رہ جاتے ہیں۔ میرے خلاف کئی لوگ کام کرتے ہیں مگر ملیں تو بڑا احترام کرتے ہیں۔ تلخ باتیں اگر بول دی جائیں تو رشتے مر جاتے ہیں اور دل میں رکھی جائیں تو دل مر جاتا ہے۔ آپ کی ہزار مخلصانہ کوششوں کے باوجود بھی اگر جانے والا جانا چاہے تو اسے سب سے قیمتی تحفہ جو آپ دے سکتے ہیں وہ ہے راستہ۔ رونا یہ نہیں بتاتا کہ آپ کمزور ہیں، پیدائش کے بعد سے یہ ہمیشہ اس بات کی علامت رہا ہے کہ آپ زندہ ہیں۔ جانتے ہو اذیت کیا ہے؟ اپنی آنکھوں کے سامنے اپنی اہمیت کو کم ہوتے ہوئے دیکھنا اور پھر بھی خاموش رہنا۔ ہوگا اعمال پر مبنی ہر ایک کا فیصلہ، جنت میں صرف نمازی تھوڑی جائیں گے۔ اگر آپ غلط ٹرین پر سوار ہو جاتے ہیں تو آپ پہلے اسٹیشن پر اترنے کی کوشش کریں کیونکہ جتنا فاصلہ ہوگا واپسی اتنی مہنگی ہوگی۔ رشتے اور موسم ایک جیسے ہوتے ہیں، کبھی حد سے زیادہ اچھے اور کبھی برداشت سے باہر۔ فرق بس اتنا ہے کہ موسم جسم کو تکلیف دیتا ہے اور رشتے روح کو۔ ایک بات یاد رکھیں، اپنی ذہنی سکون کے لیے کچھ لوگوں کو نظر انداز کرنا کمزوری نہیں، عقل مندی ہے۔ خاموشی اسی کی محسوس ہوتی ہے جس کا بولنا اچھا لگتا ہو۔ مظلوم اور نمازی کی آہ سے ڈرو کیونکہ آہ کسی کی بھی ہو عرش کو چیر کر اللہ کے پاس جاتی ہے۔ بہترین ہم سفر کی سب سے بڑی خاصیت یہ ہے کہ وہ آپ سے اختلاف اور ناراضگی کے باوجود بھی آپ کا خیال رکھنا اور فکر کرنا نہیں چھوڑتا۔ اداسی گہری ہو جائے تو من پسند چیزوں سے بھی دل اٹھ جاتا ہے۔ سب سے بڑی جنگ تنہا بیٹھے شخص کا اپنے خیالات سے لڑنا ہے۔ ہر رشتہ کہیں نہ کہیں مان توڑ دیتا ہے اور ہر تعلق کبھی نہ کبھی بھرم کھو دیتا ہے۔ یہ صرف اللہ کریم کی ذات ہے کہ جس کا آسرا ہمیشہ قائم رہتا ہے۔ جب تمہیں محسوس ہو کہ تمہاری طبیعت کو ذکر خدا سے سکون محسوس ہوتا ہے تو سمجھ لو کہ اللہ پاک تمہیں پسند کرتا ہے۔ عاجزی اختیار کریں کیونکہ انسان کی اکڑ خدا کی پکڑ پر ختم ہوتی ہے۔ زندگی میں چوٹ لگنا بہت ضروری ہوتا ہے کیونکہ زخم جیسا کوئی استاد نہیں۔ جہاں جہاں کوئی ٹھوکر میرے نصیب میں ہے وہیں وہیں لیے پھرتی ہے زندگی مجھ کو۔ انسان بزدل اتنا ہے کہ سوتے ہوئے خواب میں بھی ڈر جاتا ہے
और बेवकूफ इतना है कि जागते हुए अल्लाह पाक से नहीं डरता। जिसने आपको गलत करार देने की ठान ली वो आपको गुनहगार साबित करके ही रहेगा, खा खुद नाबीना ही हो। खामोशियों को समझना सीखो क्योंकि इनमें सच होता है, झूठ नहीं। यकीन गहरा हो तो हर दुआ कबूल होती है। आंखों से गिरे आंसू और नजरों से गिरे लोग कभी नहीं उठा करते। कुछ रास्तों पर मंजिलें नहीं हुआ करती, होता है तो बस धोखा, उलझने, तजलील। यादें हमेशा खास होती हैं, कभी रोते हुए दिनों को याद करके हंसते हैं और कभी हंसने के दिनों को याद करके रोते हैं। यही जिंदगी है। जब दिल उदास हो और वजह भी समझ में ना आ रही हो तो सूरह रहमान पढ़ लिया करो, इंशाल्लाह दिल को सुकून आ जाएगा। ऐसा क्यों होता है कि हमारी आंखों की नमी किसी को नजर नहीं आती, लेकिन हमारी जुबान की तलखी सबको नजर आ जाती है। सच्ची तौबा करने वाले का एक आंसू दोजख की आग को बुझाने की ताकत रखता है। जो लोग अपने मुखलिस रिश्तों को छोड़कर यहाँ वहाँ रिश्ते ढूंढते हैं, इनको आखिर में खुद के जैसे ही लोग मिलते हैं। हमेशा मीठे अल्फाज बोलो ताकि कभी अल्फाज वापस लेने पड़े तो कड़वे ना लगें। जिनके दिल में मकाफात अमल का खौफ हो वो लोग बुरा करने से पहले कई बार सोचते हैं। कभी भी ताल्लुक में दूसरे को अपना जैसा होने की तवक्को ना करो, क्योंकि तुम किसी का सीधा हाथ अपने सीधे हाथ में पकड़ कर चल नहीं सकते। बर्दाश्त की सलाहियत खुश नसीबों को ही मिलती है। इखलाक का हुस्न जब इंसान में आ जाए तो वो खालिक और मखलूक दोनों का महबूब बन जाता है। जिसके लिए तुम जरूरी हो ना, इसे कोई भी वजह तुमसे दूर नहीं कर सकती। वक्त की कमी ना ही मसरूफियत। अल्लाह तुम्हारी जुबान को मांगने की हिम्मत तब देता है जब वो तुम्हारी दुआओं पर राजी होना चाहता है। तीन इंसान तीन चीजों से महरूम रहेंगे, गुस्से वाला सही फैसले से, झूठा इज्जत से और जल्दबाज कामयाबी से। जब तुम्हें लगे तुम्हारा कोई नहीं है तो आसमान की तरफ देखना, वहां वो है जो हमेशा से तुम्हारा था और हमेशा तुम्हारा रहेगा। जब किसी के दिल का दरवाजा आपके लिए बंद हो जाए तो इसे खटखटा कर अपनी इज्जत नफ्स ना गिराएं, क्योंकि ढूंढने से वो मिलता है जो बिछड़ गया हो, वो नहीं मिलता जो बदल गया हो। इंसान की दस्तरस में चाहे लाख नेमतें हों, एक अधूरी ख्वाहिश सबकी अहमियत घटा देती है। कितना अजीब है इंसान, एक ला हासिल की उम्मीद पर कितने हासिल ठुकरा देता है। खलूस के रिश्ते बोझ नहीं लगते, बड़ी आसानी से संभल जाते हैं। और मतलबी रिश्ते इतने वजनी होते हैं कि इनको संभालते संभालते हम खुद इनके नीचे दब जाते हैं। मट्टी से मट्टी के सफर के दरमियान जो वक्त है वो मोहलत है, और वही मोहलत जिंदगी है। कदर तो वो होती है जो किसी की मौजूदगी में हो, जो किसी के जाने के बाद होता है उसे पछतावा कहते हैं। इस सांस में होती है तकलीफ अक्सर, अच्छे होते हैं वो लोग जो किसी की परवाह नहीं करते। जब गलती साबित हो जाती है तो अक्लमंद अपने आप को दुरुस्त कर लेता है और जाहिल जिद पर अड़ जाता है। जो लोग खुशी से सब कुछ अल्लाह के हाथ में छोड़ देते हैं वो आखिरकार हर चीज में अल्लाह का हाथ देखेंगे। फिक्रें खत्म होती हैं जहां से ईमान शुरू होता है। यार अब तुझे पे छोड़ दिया सब, जो तेरी रजा वो मेरी रजा। ना पूछो जात सब मट्टी, ना पूछो का सब मट्टी। सबसे ज्यादा तकलीफ दे वो लम्हात होते हैं जब आप सबसे कीमती चीज को बचाने में खुद को बेबस महसूस करते हैं। बेशक अल्लाह के जिक्र से दिलों को इत्मीनान हासिल होता है। सब्र ऐसे करो जैसे रोजा रख लिया, इस तसल्ली के साथ मगरिब की अजान होनी है। हर रिश्ते में गलतियां तो होती हैं मगर गलतियों को समझाया जाता है, रिश्ता तोड़ा नहीं जाता। किसी को नजरअंदाज करना नफरत की एक बदतरीन किस्म है। आजमाइश कितनी ही तवील क्यों ना हो, सब्र के सिले हमेशा खूबसूरत ही होते हैं। कितना आर्जी है ये जहां, कितनी मुख्तसिर हैं ये सांसें।
گفتگو بتا دیتی ہے کہ تربیت ہوئی ہے یا بس پالا گیا ہے۔ ہماری زندگیاں اپنے خاتمے کا آغاز اسی دن کر دیتی ہیں جب ہم ان چیزوں پر خاموش ہو جاتے ہیں جو اہمیت رکھتی ہیں۔ امانت صرف چیز یا رقم کی نہیں ہوتی، امانت راز کی بھی ہوتی ہے۔ اگر کوئی اپنے جذبات اور احساسات بیان کرے تو اس میں بھی خیانت نہ کریں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جب کچھ نہ ہو تو صبر کرو اور جب سب کچھ ہو تو قدر کرو۔ تعلق کو مسلسل آزمانے سے تعلقات میں عیب نکل ہی آتے ہیں، اور عیبوں سے کون خالی ہے۔ خاموشی بے سبب نہیں ہوتی، درد آواز چھین لیتے ہیں۔ اپنے آپ کو اتنا مضبوط کر لو کہ بہت ساری راتیں تنہا گزار سکو قبر میں۔ اپنے ذہنی آرام کے لیے ہر چیز کو مختصر کرنا سیکھیں، الفاظ، خواہشات، احساسات اور لوگ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جن لوگوں کو تنہائیاں پاک ہوتی ہیں ان کی دعائیں کبھی رد نہیں ہوتی۔ جو محبت عزت دے کے سجائی جاتی ہے، یقین مانو وہ ہمیشہ نبھائی جاتی ہے۔ خاموش چہروں پر ہزاروں پہرے ہوتے ہیں، ہنستی آنکھوں میں بھی زخم گہرے ہوتے ہیں۔ یوں تو غلط نہیں چہروں کا تصور بھی، مگر لوگ ویسے بھی نہیں جیسے نظر آتے ہیں۔ اب تو کچھ بھی نہیں رہا دل میں، پہلے افسوس بھی تھا، حیرت بھی۔ زندگی ہونٹ پہ بکھری مسکراہٹ سے بہت مختلف ہے۔ کتابوں کی طرح بہت سے الفاظ ہیں مجھ میں، اور کتابوں کی طرح بہت خاموش ہوں میں۔ میٹھے لوگوں سے مل کر میں نے جانا، کڑوے لوگ اکثر سچے ہوتے ہیں۔ یہ زندگی ہے ایک امتحان مسلسل۔ شکر اس مقام کو کہتے ہیں جہاں اللہ کی رضا اور آپ کی خواہش ایک ہو جائے۔ صرف ہاتھ ہی نہیں، الفاظ بھی سہارا بنتے ہیں۔ جہاں ہاتھ نہ پکڑ سکیں وہاں لفظوں سے تھام لیا کریں۔ چھوٹے تھے تو بھول جاتے تھے، لوگ کہتے تھے یاد رکھنا سیکھو۔ بڑے ہوئے تو ہر بات یاد رہتی ہے، لوگ کہتے ہیں بھولنا سیکھو۔ گناہ کر کے کہاں چھپاؤ گے، یہ زمین و آسمان اسی کا ہے۔ جو لوگ خاموشیوں والے دن بھی اداس ہیں، خدا ان کی اداسیوں کو خوشی میں بدل دے۔ تم بس قبولیت پر یقین رکھو، کیسے ملے گا یہ سوچنا تمہارا کام نہیں۔ ہر شخص پر ضد ہے کہ اسے سمجھا جائے، لیکن کوئی دوسرے کو سمجھنے کو تیار نہیں۔ آپ کب صحیح تھے یہ کوئی نہیں یاد رکھتا، لیکن آپ کہاں غلط ہو یہ بات کوئی نہیں بھولتا۔ اللہ مانگنے پر دیتا ہے تو غرور کرنے پر چھین بھی لیتا ہے۔ لوگ مطلب کی بات سمجھ لیتے ہیں، بات کا مطلب نہیں سمجھتے۔ بے نسلے لوگوں کی سب سے بڑی نشانی یہ ہوتی ہے، تم اسے جتنی عزت دو گے وہ تمہیں اتنی ہی تکلیف دیں گے۔ بے شک نماز سے زیادہ کسی اور چیز میں سکون نہیں۔ بھروسے کے بغیر کوئی رشتہ نہیں چل سکتا، نہ بندے کا اپنے رب کے ساتھ، نہ انسان کا انسان کے ساتھ۔ جن سے باتیں کرنے کا دل چاہتا ہے، اکثر وہی لوگ مصروف رہتے ہیں۔ آج کل وجہ بتا کر نہیں، وجہ بنا کر چھوڑا جاتا ہے۔ زندگی میں زیادہ رشتوں کا ہونا ضروری نہیں، لیکن جو رشتے ہیں ان میں زندگی کا ہونا ضروری ہے۔ دوسروں کے بارے میں غلط بولنا بہادری نہیں ہوتی، بس ہماری تربیت ظاہر ہوتی ہے۔ ہم نے دیکھی ہیں وہ مجبوریاں جن کے قصے سنا کر لوگ چھوڑ جاتے ہیں۔ اگر کسی گھر کے بچے آپ کی عزت نہیں کرتے تو سمجھ جائیں اس گھر کے بڑے آپ کی غیر موجودگی میں آپ کو اچھے الفاظ سے یاد نہیں کرتے۔ کھانا ہو یا محبت، کسی کو اگر زیادہ دے دو تو وہ ادھورا چھوڑ دیتا ہے۔ وقت وہ ترازو ہے جو برے وقت میں اپنوں کا وزن بتا دیتا ہے۔ سب کہانیاں بدل جائیں گی، وقت ابھی زیر تعمیر ہے۔ یہ جو تم جوانی میں بڑھاپا طاری کیے بیٹھے ہو، سوچو بڑھاپے میں کدھر جاؤ گے۔ ہر شکست ایک نیا سبق ہے، اور ہر سبق ہمیں مزید مضبوط بناتا ہے۔ جو اللہ نے لکھ دیا ہے وہ بدلتا نہیں ہے۔ انسان پلاننگ کرتا ہے، ہوتا وہی ہے جو تقدیر میں ہوتا ہے۔ خیال کا پاکیزہ ہونا روح کی پاکیزگی کو ظاہر کرتا ہے۔
जबरदस्ती किसी पर मुसल्लत होने से बेहतर है अपनी ज़ात और अपने दिल के टुकड़े उठाओ और खामोशी से अलग हो जाओ। किसी से इतना ही मिलो जितना वो मिलना चाहता है। ए अल्लाह, मुझे वो अता कर दे जिसकी मैंने तुझसे उम्मीद लगाई हुई है। सीख नहीं पाए हम मीठे झूठ का हुनर, कड़वे सच ने कई लोग छीन लिए हमसे। बदतरीन शख्स वो है जो तौबा की उम्मीद पर गुनाह करे। वहां मोहब्बत अपनी अहमियत खो देती है जहां बात बात पे आपको वजाहत देनी पड़े। रहने की सबसे अच्छी जगह या तो किसी के दिल में या किसी की दुआओं में। जब सच्ची लगन लग जाती है ना, तो नमाज कज़ा करने वाले तहज्जुद अदा करने लगते हैं। जो हिस्सा अल्लाह का है वो रूह है, जो हिस्सा अपना है वो अमल है, जो कीड़ों का है वो जिस्म है। मुआफ हर बार करो मगर एतबार एक बार करो। परेशानियों का सबसे बड़ा और खूबसूरत हल नमाज है। किरदार अच्छा रखो, म्यार खुद बन जाता है। किसी को खैर के अल्फाज कह देना भी सदका है, खैर बांटे खैर से रहें। जब इंसान इतना खामोश हो जाए कि वो अपने हक के लिए भी ना बोले, तो समझ लो वो अपने अंदर बहुत कुछ दफन कर चुका है। इख्तलाफात का हल ढूंढा जा सकता है मगर हसद और बुग़्ज़ का नहीं। हंसते रहा करें, हमने कौन सा यहाँ सदियां गुजारनी है। बहुत खूबसूरत रिश्ता है मेरा और अल्लाह का। ज्यादा मैं मांगती नहीं, कम वो देता नहीं। हाल में अपने मगन रहो, आइंदा की फिक्र ना हो। ये इसी इंसान से मुमकिन है जो जिंदा ना हो। बहुत परेशान हूँ लेकिन मुत्मिन हूँ कि अल्लाह सब देख रहा है। इबादत का दिखावा अबादत ही जाया कर देता है। खुश रहा करें, खुशफहमी में नहीं। रिश्ते एहसासात से बनते हैं, एहसानात से नहीं। इसलिए जिससे जब तक रिश्ता रखें एहसास का रखें, ना कि एहसानात का। ताल्लुक रूह का हो तो दिल नहीं भरा करते। अल्लाह के फैसले हमारी ख्वाहिशों से बेहतर हैं। अल्लाह किसी की मेहनत का फल जाया नहीं करता। वक्त गहरे समंदर में गिरा हुआ मोती है जिसका दोबारा मिलना नामुमकिन है। अल्लाह उम्मीद नहीं, यकीन है। 8 बातों से अल्लाह सख्त नाराज होता है। औलाद और खासकर बेटी को गाली देना, नमाज के बाद दुआ ना मांगना, दिल में बुग़्ज़ रखना, दस्तरखान पर बातें करना, मेहमान को देखकर मुंह बनाना, खड़े होकर पानी पीना, माँ बाप की अकल को कोसना, वुज़ू की हालत में कुफर के अल्फाज अदा करना। रिश्तों पर मान अक्सर वक्त पड़ने पर एक गुमान साबित होता है। दो चीजें कभी नहीं बदलती, एक मर्द की फितरत और दूसरी एक माँ की जिम्मेदारी। हर शख्स अपने ईमान का पहला गवाह खुद है। इसका दिल कितना मैला है और कितना पारसा है वो बेहतर जानता है। जो इंसान अपनी किस्मत पर खुश रहे, दर हकीकत वही खुश किस्मत है। अगर हमारा इखलाक सिर्फ मन चाहे चंद लोगों के लिए अच्छा है तो हम सिर्फ मौका परस्त हैं, खुश इखलाक नहीं। वक्त का तकाजा है कि खुद को खुद तक ही महदूद रखो। कुछ खताओं की माफी दी जाती है लेकिन ज़हनी बर्बादी का गुनाह नहीं बख्शा जाता। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, राज फाश करना गैरों की आदत है। हर बार कसूर तरबियत का नहीं होता, बाज़ औक़ात कुछ रंग सोख्तों के भी चढ़ते हैं। रिश्तों की थकावट में पहली निशानी खामोशी होती है। संभल कर चला करें, हर वक्त गिरी हुई सोच लोगों की। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, जिस इंसान को गुस्सा ज्यादा आता है वो शख्स प्यार भी इतना ज्यादा और इतना ही दिल साफ रखता है। इख्तलाफात में इतनी गुंजाइश जरूर रखें कि कहीं अचानक मुलाकात के वक्त आंखें मिलाने में शर्मिंदगी महसूस ना हो। मुझे अपने माजी का दुख नहीं है, दुख तो सिर्फ इस बात का है कि गलत लोगों में बहुत वक्त जाया किया। किसी के बुरे कह देने से ना हम बुरे हो जाते हैं ना अच्छे। अपनी जबान से हर शख्स अपना ज़र्फ दिखाता है, दूसरे का अक्स नहीं।
اگر کوئی آپ کی فکر کرتا ہے تو اس کی قدر کیا کرو، کیونکہ اس دنیا میں تماشائی زیادہ اور فکر کرنے والے بہت کم ہوتے ہیں۔ نبھانے والے منایا کرتے ہیں، چھوڑا نہیں کرتے۔ کسی سے کوئی شکایت نہیں ہے، ہم خود مانتے ہیں ہم کسی کے قابل نہیں ہیں۔ اپنی اچھائی کو ثابت نہ کرو، وقت ایک دن خود اسے ثابت کر دے گا۔ ہم نہ سمجھے تھے بات اتنی سی، خواب شیشے کے، دنیا پتھر کی۔ اللہ کا بنایا ہوا ہر انسان بہترین ہے، کمی تو لوگوں کی سوچ اور نظروں میں ہے۔ نماز میں دعا اور محبت میں وفا بہت ضروری ہے۔ اپنی دعا قبول ہوتے دیکھنا دنیا کا خوبصورت ترین احساس ہے۔ ذہنی مار اتنی بری ہوتی ہے کہ انسان دیمک کی طرح ختم ہو جاتا ہے اور کسی پر کوئی الزام بھی نہیں آتا۔ کسی کے اکتائے ہوئے لہجے، تھکے ہوئے لفظوں اور بے مرور رویے آخر آپ کو بھی تلخ کر ہی دیتے ہیں۔ فاصلے اہمیت نہیں رکھتے، تعلق میں مخلصی ہونی چاہیے۔ کبھی بھی لوگوں کی باتوں سے پریشان نہ ہونا، کیونکہ آپ نے اپنا حساب رب کو دینا ہے، ان لوگوں کو نہیں۔ وقت دکھائی نہیں دیتا مگر دکھا بہت کچھ جاتا ہے۔ اکثر ہم صرف عارضی خوشی کے لیے حقیقی سچ کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ زندگی کو جینا پڑتا ہے، اپنے لیے کم اور اپنوں کے لیے زیادہ۔ معاملات اللہ کے سپرد کرنا ہی بہتر ہوتا ہے، کیونکہ ہم خود بھی اپنے ساتھ اتنے مخلص نہیں ہوتے جتنا اللہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ جو اچھا لگے اسے غور سے مت دیکھیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو اس میں کوئی برائی نظر آ جائے۔ جو برا لگے اسے غور سے دیکھیں، شاید کوئی اچھائی نظر آ جائے۔ انسان کی دوستی جب اللہ سے ہوتی ہے تو وہ بے فکر اور سکون میں رہتا ہے۔ زندگی کی الجھنیں شرارتوں کو ختم کر دیتی ہیں اور انسان سمجھتا ہے کہ وہ سمجھدار ہو گیا ہے۔ کچھ رابطے پھر سے بحال ہو بھی جائیں تو پہلے سی کشش نہیں رہتی۔ آپ کے وہ الفاظ بھی تحفہ ہیں جو دوسروں کو زندگی میں آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتے ہیں۔ مجھے چھوٹی چھوٹی خوشیاں چاہیے، اتنی چھوٹی کہ کسی کو کوئی خواہش نہ رہے مجھ سے چھیننے کی۔ یہ دنیا مکافات عمل ہے، کسی کا صبر ضائع نہیں جاتا۔ زبان کی نرمی الجھے ہوئے مسائل کو حل کر دیتی ہے۔ مرہم کے لالچ میں اپنی دکھتی راہ کا پتہ لوگوں کو دے دینا بے وقوفی کی آخری حد ہے۔ یا اللہ، جو نعمتیں تو نے ہمیں عنایت فرمائی ہیں ان میں برکت عطا فرما، آمین۔ انسان کے لیے سب سے مشکل مرحلہ وہ ہوتا ہے جب اس کا دل کسی چیز کی گواہی دے رہا ہو مگر اس کی زبان خاموش ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اور کبھی غم نہ کرنا کہ دنیا آپ کے ساتھ نہیں، بلکہ خوش ہونا کہ دنیا کا مالک آپ کے ساتھ ہے۔ کبھی کبھی ہماری اداسی کی وجہ ہماری اپنی سوچیں ہوتی ہیں جو ہمیں اندر تک کھا جاتی ہیں۔